انفارچونیٹلی پاکستان کا قانونی نظام کا عالمی رینک 139 ممالک میں سے 130 نمبر پر، قانون 130 نمبر پر ہے۔ رول آف لا کنسرن اوور دی سچویشن ان پاکستان اکارڈنگ ٹو دی ورلڈ جسٹس پروجیکٹس ان 2021 رول آف لا انڈیکس پاکستان رینکس 130 آؤٹ آف 139 کنٹریز۔ ہیومن رائٹس آرگنائزیشن ہیو ایکسپریسڈ کنسرن اوور پاکستانز لا رینکنگ وائی اٹ از اے 130 رینکس آف 139 کنٹریز۔ قانون کی حکمرانی کے حوالے سے ورلڈ جسٹس پروجیکٹ کی 2021 کی انڈیکس کے مطابق پاکستان 139 ممالک کی فہرست میں سے 130 نمبر پر ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے پاکستان کی نچلی رینکنگ پر اپنے تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ذرا سوچئے گا کہ ہمارا نمبر 130 نمبر پر انصاف کی فراہمی میں، عدالتوں کے نظام میں، قانون کی حکمرانی میں، آئین سازی میں، جوڈیشری سسٹم میں 130 نمبر پر کیوں ہے؟ یعنی صرف 9 ہم سے بدتر ہیں، بقیہ 129 ہم سے بہتر ہیں۔ افسوس کی بات ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، مگر ہم کچھ نہیں کر سکتے، چونکہ پیا یہی چاہتا ہے اور جسے پیا چاہے وہی قانون کی حکمرانی ہوگی۔ اپنا اپنے قانونی حقوق کا خیال رکھیے، اگر نظام صحیح نہیں ہے، کم از کم ہم اور آپ اپنے گھر کا نظام، ہم اور آپ اپنے محلے کا نظام، ہم اور آپ اپنے اداروں کا نظام، ہم اور آپ جہاں رہتے ہیں وہاں کا نظام، ہم اور آپ جن لوگوں سے ہمارا واسطہ پڑتا ہے وہاں کا نظام، ان سارے نظاموں کو جس کا تعلق مجھ سے ہے، میں اپنے نظام کو بہتر بنانے کی کوشش کروں۔ بھلے سے حکومت کی ترجیحات صرف آپ پر، ہم پر حکمرانی کی ہے، بھلے سے طاقتور حلقوں کی ترجیحات کچھ بھی ہو، ہم دوسروں کو نہیں بدل سکتے، تو اپنے آپ کو بدلیں۔ انصاف کی فراہمی میں 130 نمبر پر ہمارا نمبر آتا ہے، 140 میں سے 130 ہمارا رینک نمبر ہے۔ یہ ہمارا نظام، یہ ہمارا سسٹم، یہ ہماری کمزوری۔ ہم خود اپنی کمزوری کو بہتر مضبوطی میں بدلنے کی کوشش کریں۔ اپنا اور اپنے بہترین نظام، اپنا اور اپنے زندگی میں بہترین نظام لانے کی کوشش کیجئے۔ اپنا، اپنے بچوں کا، اپنے بھائی بہنوں کا، اور جہاں تک ہو سکے اپنے لوگوں کا خیال رکھیے، تبھی آپ میں اپنا بہتر نظام بنا سکتے ہیں۔ دعاؤں کے ساتھ عمل کرنے کی ضرورت ہے، تبھی بدلے گی تقدیر، ورنہ یہ انسان اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔